بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام. ان کا سوال ہے کہ غسل فرض ہو اور طبیعت خراب ہونے کا اندیشہ ہو تو غسل کروں گا تو طبیعت خراب ہوگی پکا معلوم ہے، تو ایسی حالت میں کس طرح غسل کیا جائے؟ اگر سر پہ پانی بہانے سے یقین ہے کہ طبیعت زیادہ خراب ہو جائیں گی تو پھر کندھے سے نیچے پورا بدن دھو لے، سر کا مسا کر لے، چہرہ پوچھ لے گیلے کپڑے سے، لیکن اگر بدن پر بھی پانی بہانے سے طبیعت خراب ہونے کا یقین ہو تو پھر تیمم کر لے، یعنی مٹی پہ ہاتھ مار کے چہرہ دھلے، دونوں کونیاں دھل لے، دونوں کونیاں سمیت ہاتھ پھیر لے مٹی کا، غسل ہو جائے گا.